السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فكلا أخذنا بذنبه، ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. محترم ناظرین، آج کے اس پروگرام میں ہم جس عنوان کے تحت آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہتے ہیں وہ ہے گناہوں کے نقصانات. ناظرین، انسان اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، اس سے اس کی آخرت تو تباہ ہوتی ہی ہے، دنیا میں بھی اس کے اوپر بہت سارے منفی اثرات اور نقصانات پڑتے ہیں. گناہوں کی زندگی جینے والا سکون سے محروم ہوتا ہے. رب العالمین کے یہاں وہ عذاب کا اور لعنت کا مستحق تو ہوتا ہی ہے، دنیاوی زندگی میں بھی رب العالمین اسے سکون سے محروم رکھتا ہے. گناہوں کا سب سے پہلا نقصان یہ ہے ناظرین کہ گناہ کرنے والا رب العالمین کی عظمت اور اس کے مقام و مرتبے سے ناواقف ہوتا ہے. ایک انسان جو اللہ کے مقام و مرتبے کو جس قدر سمجھے گا، اسی قدر وہ اللہ کی نافرمانی سے دور ہوگا. جو انسان جتنا زیادہ گناہ کرے گا، اتنا زیادہ اللہ رب العالمین کی ہیبت، اس کا رعب، اس کا جلال اس کے دل سے ختم ہوتا چلا جائے گا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار و مشرکین کے بارے میں فرمایا: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ. جو لوگ شرک کرتے ہیں، جو لوگ کفر کرتے ہیں، حقیقت میں وہ اللہ کی قدر نہیں کرتے، اللہ کے مقام کو نہیں سمجھتے، اللہ کے درجے کو نہیں سمجھتے، اللہ کی جیسی قدر کرنی چاہیے ویسی قدر نہیں کرتے. ناظرین، ایک انسان جب گناہ کرتا ہے تو گویا وہ اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے خوف سے آزاد سمجھنے لگتا ہے. رب العالمین جس کے علم اور جس کی قدرت سے باہر کائنات کا کوئی ذرہ نہیں ہے، جو ہماری ہر ہر حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہے، گناہ کرنے والا اپنے آپ کو رب العالمین کے عقاب اور غضب سے آزاد سمجھتا ہے. تو یہ گناہ کا سب سے پہلا نقصان ہے، گناہ کا سب سے پہلا مضر اثر ہے کہ گناہ کرنے والے کے دل سے اللہ رب العالمین کے جلال، اس کا وقار، اس کی عظمت نکل جاتا ہے. گناہ کا دوسرا سب سے بڑا نقصان یہ ہے ناظرین کہ گناہ کرنے سے انسان شرم و حیا اور غیرت سے آزاد ہو جاتا ہے. ہر انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فطرتاً شرم و حیا اور غیرت کا ایک مادہ رکھا ہے. انسان جیسے جیسے گناہ کرتا چلا جاتا ہے، وہ شرم و حیا کا مادہ اس کے دل و دماغ سے نکلتا چلا جاتا ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے: ان نمیما ادرک الناس من کلام النبوت الاولی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. پہلے کی نبوت سے جو کلام لوگوں نے حاصل کیا ہے، اس کلام میں سے ایک کلام یہ بھی ہے، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، کہ جب تمہارے اندر شرم و حیا نہ ہو تو تم جو چاہے کرو. گویا کہ انسان جب گناہ کے کام کرتا ہے تو وہ پھر اس فطری شرم و حیا سے آزاد ہو جاتا ہے، اور جیسے جیسے انسان شرم و حیا سے آزاد ہوتا چلا جاتا ہے، پھر اس کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ دنیا کے وہ ممالک جہاں بے حیائی اور بے شرمی عام ہے، وہاں گھناؤنے قسم کے گناہ اور گھناؤنے قسم کی بدکاریاں عام طور سے کی جاتی ہیں اور برسر عام کی جاتی ہیں، پبلک پلیسز پر کی جاتی ہیں، عوامی جگہوں پر کی جاتی ہیں. ایک انسان وہ ہوتا ہے جو گناہ کرنے کے پہلے ڈرتا ہے، شرماتا ہے کہ میں لوگوں کو کیا منہ دکھاؤں گا، لیکن جب شرم و حیا کا مادہ انسان کے دل سے نکل جائے، انسان کے دماغ سے نکل جائے، تو وہ ڈھیٹ ہو جاتا ہے، وہ بےغیرت ہو جاتا ہے، وہ بے شرم ہو جاتا ہے. تو گناہ کا یہ دوسرا بہت بڑا نقصان ہے کہ گناہ کرنے سے انسان شرم و حیا سے عاری ہو جاتا ہے. ناظرین کرام، گناہ کرنے کا تیسرا بڑا نقصان جو انسان کے اوپر مرتب ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ گناہ کرنے سے انسان کا دل الٹ جاتا ہے. انسان کا دل ہدایت کی باتوں کو قبول کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے انسانی دل کو ایسا بنایا ہے کہ یہ ہدایت کی باتوں کو قبول کرے، لیکن گناہ کرنے کی وجہ سے انسان کا دل الٹ جاتا ہے، اس کے اوپر مہر لگ جاتی ہے. کفار و مشرکین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. ان کافروں کے دلوں پر رب العالمین نے مہر لگا دی ہے، ان کے دل حق بات قبول کر ہی نہیں سکتے. رب العالمین نے ان کے دلوں میں ہدایت کے تمام راستے کلوز کر دیے ہیں، بند کر دیے ہیں. ان کے کانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈاٹ لگا دیے ہیں، ان کی آنکھوں پر رب العالمین نے پردے لگا دیے ہیں. تو ناظرین، انسان جب گناہوں پر اتر جاتا ہے، رب العالمین کے خلاف بغاوت پر اتر جاتا ہے، جب مجرمانہ حرکتوں پر اتر جاتا ہے، تو آٹومیٹک اس کے دل کو اللہ رب العالمین
تاریک کرتا چلا جاتا ہے، اس کے دل پر اندھیرا چھانے لگتا ہے، وہ نور ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین سورہ نور کے اندر کفر کی مثال دیتے ہوئے فرماتا ہے، او کظلمات فی بحر لجی یغشاہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج یدہ لم یکد یراہا ومن لم یجعل اللہ له نورا فما له من نور۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ دیکھو، اللہ کی نافرمانی کرنے والے کفار کی مثال، کفر کی مثال ایسی ہے جیسے سمندر کا اندھیرا ہو۔ او کظلمات فی بحر لجی، سمندر کی گہرائی اور سمندر کی تہوں میں جو اندھیرا ہوتا ہے، من فوقہ یغشاہ موج، اور پھر اس سمندر کے اندر جو تہ ہوتی ہے سمندر کی تہوں کے اندھیروں میں، پھر اوپر تلے موجیں اس کو گھیر لیتی ہیں، من فوقہ سحاب، پھر اوپر بدلیاں چھائی ہوتی ہیں، اتنا اندھیرا ہوتا ہے کہ رب العالمین کہتا ہے ظلمات بعضها فوق بعض، اوپر تلے صرف اور صرف ظلمات ہوتی ہیں، اندھیرا ہوتا ہے۔ اذا اخرج یده لم یکد یراها، اتنا اندھیرا اور اتنی تاریکی ہوتی ہے، انسان اپنا ہاتھ نکالے تو ہاتھ نہ نظر آئے۔ ومن لم یجعل اللہ له نورا، اللہ جسے نور نہ دے، اللہ جسے روشنی نہ دے، اللہ رب العالمین جسے نور ہدایت نہ دے، فما له من نور، اس کو کوئی نور نہیں دے سکتا۔ ناظرین کرام، سورہ نور کی یہ آیت کریمہ بتلاتی ہے، جب انسان گناہ پر اتر جاتا ہے تو رب العالمین اسے ہدایت کا نور عطا نہیں فرماتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، تہجد کی نماز میں یہ دعا کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی کیا دعا کیا کرتے تھے؟ اللہم اجعل فی قلبی نورا، اللہم اجعل فی قلبی نورا، اے اللہ میرے دل کے اندر نور پیدا کر دے، وفی بصری نورا، میری آنکھوں میں نور پیدا کر دے، وفی سمعی نورا، میرے کانوں میں نور پیدا کر دے، وعن یمینی نورا، میرے داہنے نور پیدا کر دے، وعن یساری نورا، میرے بائیں نور پیدا کر دے، وفوقی نورا، میرے اوپر نور پیدا فرما دے، وتحتی نورا، میرے نیچے نور پیدا فرما دے، وامامی نورا، میرے آگے نور پیدا فرما دے، وخلفی نورا، میرے پیچھے نور پیدا فرما دے، وجعلی نورا، اور میرے لیے نور ہی نور عطا فرما دے۔ ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جامع دعا، جس میں آپ نے ہر طرف سے نور کا احاطہ کرنے کی رب العالمین سے دعا کی ہے، یعنی اے اللہ تو اپنی جانب سے مجھے ایسی روشنی عطا فرما، ایسا نور عطا فرما، ایسا پرکاش دے دے کہ میں گناہوں کی تاریکیوں سے بچ جاؤں، گناہوں کے اندھیروں سے بچ جاؤں، گناہوں کی ظلمات سے بچ جاؤں۔ ناظرین کرام، گناہ کرنے والے کا دل تاریک ہو جاتا ہے، گناہ کرنے والے کے چہرے پر اس کے گناہوں کا اثر پڑتا ہے۔ علامہ ابن قیم اپنی مشہور کتاب الجواب الکافی میں قول نقل کرتے ہیں، ان للحسنۃ ضیاء فی الوجہ، ان للحسنۃ ضیاء فی الوجہ و نورا فی القلب و سعۃ فی الرزق و قوۃ فی البدن و محبۃ فی الخلق۔ نیکی کرنے سے چہرے پر روشنی پیدا ہوتی ہے، نیکی کرنے والے کے چہرے پر لائٹ پیدا ہوتی ہے، روشنی پیدا ہوتی ہے، وَنُورًا فِي الْقَلْبِ، اور اس کے دل کو رب العالمین منور کرتا ہے، اس کا دل روشن ہو جاتا ہے، اس کے دل میں نور ہدایت پیدا ہو جاتا ہے۔ اور فرمایا وَسَعَةً فِي الرِّزْقِ، اور اس کی روزی کو اللہ رب العالمین کشادہ کر دیتا ہے، اس کی روزی میں کشادگی دے دی جاتی ہے۔ وَقُوَّةً فِي الْبَدَنِ، اور نیکی کرنے سے بدن میں قوت اور طاقت بھی رب العالمین عطا فرماتا ہے۔ وَمَحَبَّةً فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ، اور لوگوں کے دلوں میں اس انسان کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، وہ لوگوں کا محبوب بن جاتا ہے، وہ رب کا بھی محبوب بن جاتا ہے، اور وہ مرجع خلائق اور محبوب خلائق بھی بن جاتا ہے۔ وَإِنَّ لِلسَّيِّئَةِ سَوَادًا فِي الْوَجْهِ، گناہ کرنے سے چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے، چہرہ کالا پڑ جاتا ہے، چہرے کی روشنی کم ہو جاتی ہے۔ اور فرماتے ہیں وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ، اور دل تاریک ہو جاتا ہے، انسان کا دل، انسان کا قلب، قلب انسانی یہ نور ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے، وہ تاریکی اس کے اوپر چھا جاتی ہے۔ اور فرماتے ہیں وَوَحْنًا فِي الْبَدَنِ، اور بدن بھی کمزور ہو جاتا ہے، انسانی بدن کی طاقت چھن جاتی ہے، اس کی قوت چھن جاتی ہے، کمزور ہو جاتا ہے بدن۔ وَنُقْصَانًا فِي الرِّزْقِ، اور روزی روٹی میں نقصان ہونے لگتا ہے، اس کی روزی روٹی پر پریشانیاں آنے لگتی ہیں۔ وَبُغْضًا فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ، اور مخلوق کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں اس کے خلاف نفرت اور بغض پیدا ہو جاتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ گناہ کا تیسرا بڑا نقصان ہے کہ گناہ کرنے سے انسان کے دل پر جو اللہ رب العالمین ہدایت کی روشنی اتارتا ہے، رب العالمین کی طرف سے ہدایت کی جو روشنی ہوتی ہے، وہ روشنی نکل جاتی ہے اور انسان تاریکی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ گناہوں کا چوتھا نقصان ناظرین کرام یہ ہے، انسان کو حسن خاتمہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، مرنے کے وقت انسان کو کلمہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ اللہ کے رسول کی وہ حدیث آپ نے ضرور سنی ہوگی، من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ،
جس کی زبان سے نکلنے والا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو جائے وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لقنوا موتاکم بلا الہ الا اللہ، اپنے مردوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو، اپنے مردوں کو لا الہ الا اللہ کہنے کی تلقین کرو مرنے کے ٹائم۔ لیکن جب انسان گناہوں کی دلدل میں لتپت ہو جاتا ہے تو اس کو خاتمہ کفر کے اوپر یا شرک کے اوپر ہوتا ہے، بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ انسان گناہوں کے دلدل میں رہے اور اس کا خاتمہ توحید پر ہو جائے، اس کا خاتمہ لا الہ الا اللہ پر ہو جائے۔ علامہ ابن قیم کہتے ہیں اس کا منظر دیکھ لو، اس کا مشاہدہ کر لو کہ اکثر وہ لوگ جو اللہ کے نافرمان اور باغی ہوتے ہیں، اللہ کے مجرم ہوتے ہیں، ان کو خاتمے کے وقت شہادتین کی توفیق نہیں ہوتی، لا الہ الا اللہ پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ تو ناظرین یہ گناہوں کا چوتھا بڑا نقصان ہے کہ گناہ کرنے سے انسان کو خاتمہ بہتر نصیب نہیں ہوتا، انسان کا خاتمہ بہت برا ہوتا ہے۔ گناہوں کا پانچواں نقصان یہ ہے ناظرین کہ دنیا میں جتنی بھی قومیں آئیں، جتنی قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاک کیا، جن قوموں کے اوپر رب العالمین کا عذاب نازل ہوا، اگر آپ ان کی تاریخ پڑھیں، ان کے واقعات پڑھیں، ان کی رودات پڑھیں، تو ان کی ہلاکت کی وجہ یہی ہے کہ وہ گناہ کیا کرتی تھی، وہ اللہ کی نافرمانی کیا کرتی تھی۔ ان کے گناہ الگ الگ تھے مگر ایک بات سب میں مشترک تھی، ایک بات سب میں کامن تھی کہ سب گناہ گار تھیں۔ اللہ رب العالمین سورہ عنکبوت میں فرماتا ہے فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ السَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا۔ ہم نے ہر قوم کو، ہر امت کو جس کے اوپر بھی ہم نے عذاب نازل کیا ہے، اس کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے پکڑا ہے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا، بہت ساری قومیں ایسی آئیں جن کے اوپر ہم نے آسمان سے پتھروں کی بارش کی۔ وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ السَّيْحَةُ، اور بہت ساری قومیں ایسی آئیں، بعض قومیں ایسی آئیں جن کے اوپر آسمان سے زوردار آواز کا عذاب نازل ہوا، چیخ کی آواز کے ذریعے وہ ہلاک ہو گئے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ، اور کچھ قومیں ایسی بھی دنیا میں آئیں جن کو ہم نے زمین کے اندر دھسا دیا۔ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا، اور کچھ ایسی بھی قومیں آئیں جن کو ہم نے غرق کر دیا پانی کے اندر۔ اللہ فرماتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ اللہ رب العالمین کسی قوم کے اوپر ظلم نہیں کرتا ہے بلکہ لوگ خود اپنے آپ کے اوپر ظلم کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کر کے، گناہ کر کے اپنے آپ کو عذاب کا حقدار بنا لیتے ہیں۔ تو ناظرین یہ گناہوں کا پانچواں نقصان ہے کہ گناہ کرنے سے انسان اللہ رب العالمین کے عذاب سے دوچار ہوتا ہے، قوموں کی ہلاکت کا سبب یہی گناہ ہے۔ گناہوں کا چھٹا نقصان ناظرین کرام، گناہوں کا چھٹا نقصان یہ ہے اللہ رب العالمین ہمیں نعمتیں دیتا ہے، خوشحالی دیتا ہے، صحت دیتا ہے، کاروبار میں برکت دیتا ہے، لیکن جب ہم گناہ کرتے ہیں تو نعمتیں چھن جاتی ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمارے دن بدل دیتا ہے، ہماری خوشحالی تنگ دستی میں بدل جاتی ہے، ہماری صحت بیماریوں میں تبدیل ہو جاتی ہے، ہمارے بچے بیمار ہونے لگتے ہیں، ہمارے اوپر حادثات آنے لگتے ہیں۔ یہ گناہوں کا بہت بڑا نقصان ہے کہ گناہوں سے نعمتیں برباد ہو جایا کرتی ہیں، گناہوں سے نعمتیں زائل ہو جایا کرتی ہیں۔ رب العالمین سورہ رعد کے اندر فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اے لوگو اللہ رب العالمین کسی قوم کے حالات کو بدلتا نہیں ہے، کسی قوم کے اچھے دنوں کو برے دنوں میں تبدیل نہیں کرتا ہے جب تک کہ وہ لوگ خود اپنی حرکتوں کو نہ بدل لیں، جب تک وہ گناہوں کے اندر لتپت نہ ہو جائیں تب تک رب العالمین اپنا عذاب نہیں بھیجتا ہے۔ وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ، اور جب رب العالمین کسی قوم کے اوپر عذاب نازل ہی کرنا چاہتا ہے، کسی قوم کو زوال پذیر کرنا ہی چاہتا ہے، کسی قوم پر عذاب نازل ہی کرنا چاہتا ہے، فلا مرد لہو، تو ان کے اندر پھیرنے کی طاقت نہیں ہوتی، ان کے اندر اللہ کے عذاب کو روکنے کی طاقت نہیں ہوتی۔ ناظرین کرام یہ ہے گناہوں کا چھٹا نقصان جو انسان کی زندگی پر پڑتا ہے۔ گناہوں کا ساتواں نقصان، گناہ کرنے سے انسان مختلف امراض اور بیماریوں کا بھی شکار ہو جاتا ہے، اور ایسی ایسی بیماریاں اس کو لگ جاتی ہیں کہ جو لا علاج ہوتی ہیں، ایسی ایسی بیماریاں رب العالمین اس کے اوپر اتار دیتا ہے کہ وہ زندگی بھر پریشان ہوتا ہے اپنی بیماریوں کے علاج کے سلسلے میں۔ ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ شوگر کی بیماری میں مبتلا ہیں، بہت سارے لوگوں کو کینسر ہو جاتا ہے، بہت سارے لوگوں کو ٹی بی ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیسے کیسے اپنا عذاب اتار دیتا ہے، کیسے کیسے اللہ رب العالمین گناہوں کی پاداش میں ہمیں سزا دیتا ہے۔ ایک انسان کروڑ پتی ہے، ارب پتی ہے، دنیا کی تمام نعمتیں اس کے سامنے موجود ہیں، مگر شوگر کا مریض ہے، وہ میٹھی چیزیں نہیں کھا سکتا، وہ اللہ کی بہت ساری نعمتوں سے محروم ہوتا ہے۔ یہ بھی اللہ رب العالمین گناہوں کی سزا دیتا ہے۔
آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں، بات مزید واضح ہو جائے گی۔ ابن ماجہ کتاب الفتن کی روایت ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یا معشر المہاجرین، اے مہاجروں کی جماعت، اے میرے صحابہ کی جماعت، خمسن اذا ابتلیتم بہن، پانچ گناہ ایسے ہیں کہ اگر ان گناہوں میں تم آزمائے گئے تو تمہارے اوپر اللہ کا عذاب نازل ہو جائے گا۔ خمسن اذا ابتلیتم بہن، پانچ مصیبتیں اگر تمہارے اوپر آ گئیں تو پھر کوئی چھٹکارا نہیں ہوگا۔ وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوهُنَّ، اور اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ مصیبتیں تمہارے اوپر نہ آئیں، وہ تکلیفیں تمہارے اوپر نہ آئیں۔ پانچ مصیبتیں اتنی بڑی بڑی مصیبتیں ہیں کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ جس قوم کے اوپر بھی یہ مصیبتیں آ جائیں اس قوم کی بربادی طے ہے۔ کون سی ہے وہ پانچ مصیبتیں؟ نمبر ایک، لَمْ تَظْهَرِ الْفَاحِشَةُ فِي قَوْمٍ قَطُّ، جب کسی قوم کے اندر بے حیائی، عریانیت، ننگا پن، زنا کاری پھیل جاتی ہے، حتی یعلنو بہا، یہاں تک کہ علل اعلان، کھلم کھلا لوگ غلط کام کرنے لگتے ہیں، بے حیائی کے کام کرنے لگتے ہیں۔ جب لوگ کھلم کھلا بے حیائی کے کام کرنے لگتے ہیں، الا فشافیہم الطاعون والاوجاء التی لم تکن فی اسلافہم الذین مدعو، تو رب العالمین اس قوم کے اوپر ایسی ایسی بیماریاں مسلط کر دیتا ہے جو ان سے پہلے کی امتوں نے سنی بھی نہیں ہے۔ ایسے ایسے امراض اللہ رب العالمین اتار دیتا ہے کہ ان کے باپ دادا نے نام بھی نہیں سنا۔ ناظرین، آج آپ دیکھیں بہت ساری بیماریاں ایسی ہیں، آپ 40 سال پیچھے چلے جائیں، 50 سال پیچھے چلے جائیں، ان بیماریوں کا نام کسی نے نہیں سنا تھا۔ یہ ایڈس کی بیماری، یہ چکن گنیا کی بیماری، یہ سوائن فلو، یہ برڈ فلو، کون جانتا تھا؟ یہ بیماریاں آج اللہ رب العالمین کا عذاب بن کر دنیا میں نازل ہو گئی ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشافیہم الطاعون ولو جاء التی لم تکن فی اسلافہم الذین مدعو، جب کسی قوم کے اندر بے حیائی اور فحاشی اور عریانیت پھیل جاتی ہے، رب العالمین کا عذاب اس قوم کے اوپر نازل ہوتا ہے، اس کے اوپر بہت ساری بیماریاں نازل ہوتی ہیں جو بیماریاں ان کے باپ دادا نے نام بھی نہیں سنا تھا۔ تو یہ پہلی مصیبت ہے۔ دوسری مصیبت، وَلَمْ يَنْقُصُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ، اور جب کوئی قوم ناپ تول میں کمی کرنے لگتی ہے، جب کوئی قوم اپنے کاروبار میں فراڈ کرنے لگتی ہے، دھوکہ دھڑی کرنے لگتی ہے، چوری کرنے لگتی ہے، إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةِ الْمَعُونَةِ، تو اس قوم کے اوپر اللہ رب العالمین قحط سالی کا عذاب نازل کر دیتا ہے، سوکھا پڑ جاتا ہے اس قوم کے اوپر۔ وَشِدَّةِ الْمَعُونَةِ، اور اس قوم کی معاشی حالت، اس کی اکنامیکل حالت خراب ہو جاتی ہے، رب العالمین اس کی معیشت کو تباہ کر دیتا ہے۔ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ، اور ظالم بادشاہ کو، ظالم حکومت کو اس قوم کے اوپر مسلط کر دیتا ہے۔ ناظرین، آج یہ عذاب بھی اللہ کا ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ دنیا کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں جہاں ظالم حکمرانوں کے ذریعے رب العالمین نے گناہوں کی سزا لوگوں کو دی ہے، جہاں کی معیشت پر اللہ کا عذاب اترا ہے۔ جب کوئی قوم ناپ تول میں کمی کرتی ہے، چوری پر، بے ایمانی پر اتر جاتی ہے، فراڈ کرنے لگتی ہے، رب العالمین اس قوم کی معیشت کو تباہ کر دیتا ہے۔ اور تیسری مصیبت، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ، اور جب کوئی قوم اپنے مال کی زکوٰۃ دینا بند کر دیتی ہے، إِلَّا مُنِعُ الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ، تو اس قوم کے اوپر آسمان سے بارش نازل ہونا بند ہو جاتی ہے، رب العالمین بارش کا نزول بند کر دیتا ہے۔ وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْطَرُوا، اور اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں کہ اگر یہ بے زبان چوپائے، یہ بے زبان جانور نہ ہوتے، یہ گائے، بیل، بکریاں نہ ہوتی، تو رب العالمین پانی کا ایک قطرہ بھی ان کے اوپر نہ اتارتا۔ تو یہ تیسرا عذاب ہے، اور یہ تیسری مصیبت ہے جو اس حدیث پاک میں اللہ کے رسول نے بیان فرمائی۔ اور چوتھا گناہ، چوتھی برائی کیا ہے؟ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ، اور جب کوئی قوم اللہ تبارک و تعالیٰ سے وعدہ کر کے اس وعدے کو توڑ دیتی ہے، رسول سے وعدہ کر کے، عہد کر کے، رسول سے عہد شکنی کرتی ہے، وعدہ توڑ دیتی ہے، إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِّنْ غَيْرِهِمْ، تو اللہ رب العالمین ان کے اوپر ایسا دشمن مسلط کر دیتا ہے جو دشمن ان کی طاقت کو چھین لیتا ہے، ان کی دولت کو چھین لیتا ہے۔ رب العالمین کا ایسا عذاب نازل ہوتا ہے اس قوم کے اوپر، ناظرین کرام، جو اللہ اور اس کے رسول سے وعدہ کرنے کے بعد وعدہ توڑ دیتی ہے۔ اللہ سے کیا وعدہ کیا تھا ہم نے جب ہم اس دنیا میں نہیں آئے تھے؟ جب ہم عالم ارواح میں تھے، اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام ذریت آدم سے ایک وعدہ لیا تھا، الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟
اور تمام اولاد آدم نے، آدم کی تمام ذریت نے بیک زبان یہ اقرار کیا تھا، بلا ہاں اے اللہ تو ہمارا رب ہے، تو ہمارا مالک ہے، تو ہمارا پروردگار ہے۔ مگر آج دنیا میں اللہ کو چھوڑ کے غیروں کے آگے سجدے کیے جا رہے ہیں، اللہ کو چھوڑ کے غیروں کے آگے دست سوال دراز کیے جا رہے ہیں، اللہ کو چھوڑ کے غیروں کو مشکل کشا بنایا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عہد شکنی نہیں تو کیا ہے؟ یہ اللہ رب العالمین سے وعدہ کر کے وعدے کو توڑنا نہیں تو اور کیا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم نے کیا وعدہ کیا تھا؟ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری امت سے وعدہ لیا تھا۔ حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی نے میدان عرفات میں اپنے صحابہ سے کہا تھا، الا هل بلغت، کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ 125,000 کے قریب صحابہ کرام کا مجمع تھا، 125,000 صحابہ کرام نے بیک زبان کہا کہ قد ادیت وبلغت ونصحت، اے اللہ کے پیارے نبی، آپ نے اللہ کا پیغام ہمیں پہنچا دیا، آپ نے ہماری خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، آپ نے اللہ کی امانت کو ہم تک پہنچا دیا۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبِ، جتنے لوگ یہاں موجود ہیں وہ اللہ کا دین، اللہ کا پیغام انہیں پہنچا دو جو یہاں موجود نہیں ہیں۔ یہ امانت، یہ اللہ کے رسول سے وعدہ کیا تھا ہم نے، لیکن آج اس وعدے کو بھی ہم نے فراموش کر دیا۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، جب کوئی قوم اللہ اور اس کے رسول سے وعدہ کرنے کے بعد وعدے کو توڑتی ہے، الا سلط اللہ علیہم عدو من غیرہم، اس قوم کے اوپر رب العالمین ایسا دشمن مسلط کر دیتا ہے جو اس کی طاقت کو چھین لیتا ہے۔ اور پانچویں اور آخری چیز جو اس حدیث پاک کے اندر اللہ کے پیارے نبی نے بیان فرمائی کہ وما لم تحکم ائمتہم بکتاب اللہ، اور جب کسی قوم کے علماء اور ائمہ اور حکمراں اللہ کی کتاب کے مطابق، اس کے رسول کے فیصلے کے مطابق جب تک فیصلہ کریں گے، وہ قوم بھلائی سے رہے گی، وہ قوم خیر کے ساتھ رہے گی، اور اگر اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے برخلاف ائمہ اور حکمراں اور علماء اپنی خواہشات کے مطابق فیصلے کرنے لگیں گے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، الا جعل اللہ بعثہم بینہم، اللہ رب العالمین ان کو آپس میں لڑا دے گا، وہ امت، وہ قوم آپس میں فرقوں فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی، بٹ جائے گی، لڑنے لگے گی، اس کی طاقت کمزور ہو جائے گی۔ ناظرین کرام، آج جب اس حدیث پاک کا مطالعہ کرتے ہیں، اس حدیث پاک کو سنتے اور اس پر غور کرتے ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ پانچوں برائیاں آج امت مسلمہ کے اندر، امت محمدیہ کے اندر پائی جا رہی ہیں۔ ناظرین کرام، تو گناہوں کا یہ چھٹا نقصان ہے کہ گناہ کرنے سے اللہ رب العالمین مختلف بیماریوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ گناہوں کا ساتواں نقصان یہ ہے ناظرین کرام کہ گناہوں سے انسان کی روزی روٹی بند ہو جاتی ہے، انسان کی روزی روٹی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت ہے، ان الرجل لا یحرم بالرزق بذنب یصیبہ، آدمی اپنے گناہ کی وجہ سے اپنی روزی سے محروم ہو جاتا ہے، اس کو روزی اور رزق ملنے والا ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے فیصلہ ہوتا ہے اس کو یہ روزی ملے گی، لیکن وہ انسان اللہ کی نافرمانی کر کے، گناہ کر کے اپنے آپ کو اللہ کی اس نعمت اور روزی سے محروم کر لیتا ہے۔ تو میرے محترم ناظرین کرام، گناہوں کے یہ اہم نقصانات ہیں۔ گناہوں کے چند اور نقصانات آپ دیکھیں، گناہ کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ انسانی زندگی تنگ ہو جاتی ہے، انسانی زندگی پریشانیوں اور مسائل کا شکار ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین سورۃ طہٰ کے اندر فرماتا ہے، وَمَن أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى، جو ہمارے ذکر سے اعراض کرتا ہے، جو ہماری یاد سے منہ موڑتا ہے، ہمارے ذکر سے منہ موڑتا ہے، گناہوں کی زندگی گزارتا ہے، اللہ فرماتا ہے کہ ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں، اس کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے، اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا بنا کر اٹھائیں گے۔ ناظرین کرام، یہ کیا کم بڑی مصیبت ہے کہ رب العالمین دنیا میں ہماری معیشت کو تنگ کر دے، کہ اس کے اوپر مزید یہ مصیبت ہے کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے ذکر سے اعراض کرنے والا، گناہوں کی زندگی گزارنے والا اندھا بنا کر اٹھایا جائے گا، اور وہ انسان چیخو پکارے گا، قال رب لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا، اے اللہ، میں تو بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، بینائی میری درستی میں دیکھا کرتا تھا، تو نے مجھے اندھا بنا کے کیوں اٹھایا؟ اللہ فرمائے گا، کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذالک الیوم تنسا، میرے بندے، میری آیتیں تیرے پاس آئیں، میری نشانیاں تیرے پاس آئیں، تو نے ان کو بھلا دیا، آج تجھے ہم بھول جائیں گے، تجھے بھلا دیا جائے گا، یعنی تیرے اوپر اللہ کی رحمتیں نازل نہ ہوں گی۔ تو ناظرین کرام، گناہوں سے بچیں، اللہ کی نافرمانی سے بچیں، اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں، ورنہ یہ جو مضر اثرات اور نقصانات بتائے گئے، ان نقصانات سے ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ شیطان تو یہی چاہتا ہے ہم اللہ کی نافرمانی کریں، شیطان نے اللہ سے یہی وعدہ کیا تھا، ثم لآتینہم من بین ایدیہم
ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين. اے اللہ میں تیرے بندوں کو آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے ہر طرف سے گمراہ کروں گا. شیطان اسی مشن پہ لگا ہوا ہے. ناظرین شیطان کی اس کوشش کو ناکام کرے, اللہ رب العالمین کی اطاعت کے کاموں میں اپنی زندگی گزارے, گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے. اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, گناہوں کے ان تمام مضر اثرات سے ہم سب کی حفاظت فرمائے, رب العالمین اپنی رضا کے کاموں کی ہمیں توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.